800 गज फासला है पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल से उस जगह का जहां पे उसामा बिन लादेन की यमनी बीवी ने कहा वो 5 साल से मुकीम थी। ये कैसे पॉसिबल है कि उसका पता ना लगे? देखिए जी, ये तो नालायकी है, नाअहली है। मैं समझता हूं कि सिर्फ आईएसआई लेवल पे नहीं, मिलिट्री इंटेलिजेंस के लेवल पे और हमारी जो सिविल इंटेलिजेंस है उसके लेवल पे, तो ये तो हो सकता है कि एग्जैक्ट ना पता हो, लेकिन ये है कि हाई वैल्यू टारगेट कोई ना कोई वहां पे जो रह रहा हो, तो फिर पाकिस्तान में और पीएमए काकुल से सिर्फ 800 गज के फासले पर उसका पता ना करना जो है वो इसको सवाए नाअहली के और कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन मैं एक बात पे जो अमेरिकन जो ये एक इंसिनुएशन कर रहे हैं कि शायद हमने जानबूझ के ये छुपाया, उससे एग्री नहीं करता, क्योंकि जैसे एयर वाइस मार्शल साहब ने कहा है, इसी तरह जब ये इस इहाते के बारे में, इस कंपाउंड के बारे में खुद पाकिस्तान ने अमेरिका को इत्तला दी थी कि ये एक सस्पिशियस कंपाउंड है और इसमें कुछ ना कुछ जो सस्पिशियस एक्टिविटीज या ट्रांसमिशन यहाँ से हुए हैं, तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये उस हद तक हम ये बरीउल जुम्मा हैं हम, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इससे भी ज्यादा ये जो है कि जो हमारी सिक्योरिटी लैप्स हुआ है कि 2 घंटे तकरीबन 3 हेलीकॉप्टर या 4 हेलीकॉप्टर हमारी एयर स्पेस में रहे और वो किसी को पता ना चला और या उस पर रिएक्ट ना कर सके, तो ये हमारे मुंह पे तमाचा है, हमारे मुंह पे थप्पड़ है और इसमें बहुत एक मोरल लोअरिंग पॉइंट है ये फोर्सेस में भी, सिविल सोसाइटी में, अवामुल नास पे भी, क्योंकि बहुत बड़े सवालात उठते हैं कि अगर हम इसको नहीं संभाल सकते तो फिर हमारे दूसरे हाई वैल्यू टारगेट्स को हम कैसे प्रोटेक्ट करें। लेड टू दिस सिचुएशन, इन्वेस्टिगेशन तो ऑर्डर होगी, जो इस तरह की इन्वेस्टिगेशंस होती हैं उसके बाद अकाउंटेबिलिटी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होती है फौज में। देखिए, ये एक मुझे अफसोस है कि हम ये समझें कि ये कोई मुश्किल मिलिट्री ऑपरेशन नहीं था। मैं खुद भी कमांडो रह चुका हूं। ये बातें असल में इसके 2-3 पहलू हैं। एक मिलिट्री ऑपरेशन का पहलू है और एक ये है कि क्या वो लेके क्या गए हैं। मिलिट्री ऑपरेशन वाइज इट वाज अ वेरी सिंपल ऑपरेशन। यहाँ पे वो ऑपरेट करते रहते हैं अमेरिकन, उनके लिए आना कोई नया नहीं था, वो इस रूट को कई दफा प्रैक्टिस कर चुके होंगे। लेकिन असल में बात यह है कि ये जो यहाँ से कोई भैंस नहीं उठा के ले गए, यहाँ से वो आपकी इज्जत उठा के ले गए हैं, क्योंकि आप कहते थे कि उसामा बिन लादेन यहाँ नहीं है, इसलिए 2-3 उसामा बिन लादेन हमारी इज्जत है? नहीं, हमारी इज्जत नहीं है। हम ये कहते थे कि यहाँ नहीं है, उन्होंने उस हैट में से वो खरगोश निकाल दिया, तो आपकी क्रेडिबिलिटी और दूसरी बात जो है, जो आप कहते हैं कि वो हमारी मदद के बगैर वो अफगानिस्तान में कामयाब ही नहीं हो सकते। एडमिरल साहब, ये खरगोश इस टोपी में डाला किसने था? ये टोपी में हो सकता है उन्हीं ने डाला हो, लेकिन हम जो कह रहे हैं कि वो डाला भी काकुल के पास ही है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अगर हम ये कहते हैं कि अफगानिस्तान में वो हमारी मदद के बगैर कामयाब नहीं होते, रोज एक से एक जर्नैल आया होता है, उन्होंने साबित कर दिया कि हम तो आपके शहर में, एबटाबाद में, आपके घर के अंदर आपकी मदद के बगैर कामयाब हैं। मैं ये समझता हूं कि इसका ये पहलू ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तक कोई और कौम होती तो गवर्नमेंट रिजाइन हो चुकी होती, कुछ 1-2 जर्नैलों के या टॉप हेड्स के जो है वो हेड रोल हो चुके होते, रिजाइन कर चुके होते, लेकिन हमें तो तमाम लीडरान, खा वो फौजी हो, सिविल हो, वो बेगैरती का लेसन दे के वो कह रहे हैं भूल जाओ ये हो गया। खा वो फॉरेन सेक्रेटरी हो या खा वो रहमान मलिक हो, वो कहते हैं जी भूल जाओ ये हो गया है। ये एटीट्यूड बड़ा गलत है। एयर वाइस मार्शल शहजाद चौधरी साहब, हेड्स रोल होने चाहिए जैसे एडमिरल? ये तो एक बड़ी एक्सट्रीम पोजीशन है, उनकी अपनी मजबूरी हो सकती है स्टेटमेंट देने की, मैं इससे कमेंट नहीं करना चाहूंगा। एडमिरल साहब, क्या मजबूरी है आपकी ये स्टेटमेंट देने की कि हेड्स रोल होने चाहिए? मैं बात अगर कर लूं, देखिए बात ये है कि मैं बता देता हूं, इसका मतलब ये है, देखिए सर मैं एक मिनट बात कह रहा हूं, मैं एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए, इसमें सबसे बड़ी कमजोरी एयर डिफेंस कमांड की है, उसके बाद हमारी इंटेलिजेंस की है, और उसके बाद अगर कोई चोर घुस आया है तो फिर जो लोकल हमारा सिस्टम था, चाहे वो पुलिस का था, चाहे वो फौज की एक काकुल की यूनिट ही चाहे क्यों ना हो, एक यानी कि पूरी एक एबटाबाद एक मिलिट्री सिटी है,
اس میں آپ تو ویسے تو ہم 3400 ناکے لگاتے ہیں لیکن 40 منٹ کا آپریشن ہوتا رہا اور وہ ایک ہیلی کاپٹر زندہ سلامت اڑ کے چلا جائے. یہ ہماری نالائکی کا منہ بولتا ثبوت ہے. ہمیں کیوں ایسی بات ہم اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں؟ ہمیں اس سے سبق سیکھنا ہے اور جو لوپ ہول ہے ان کو کور کرنا ہے. بولنے کا موقع دیجئے ابھی. ایئر مارشل صاحب بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جس طرح کا ہمارا ویسٹرن بارڈر ابھی ہے جہاں ہم ایک حالت جنگ میں ہیں، ہم یقیناً ایک حالت جنگ میں ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہمارے اس دیکھیے ایک بات مجھے اب کرنے دیجئے، اس کے بعد آپ ضرور جواب دیجئے. اب اگر آپ دیکھیں کہ اگر ہمارا یہ ایئر سپیس اتنی فریجائل ہے، کل کو کوئی بھی اسمگلر ہو، کل کو کوئی آرم ڈیلر ہو، کل کو کوئی ان کا القاعدہ کے لوگ ہوں، کل کو کوئی ہمارے دشمن ہوں، اگر وہ اس طرف سے اس روٹ سے جو ہے دشمن جو ہے وہ صرف اپنی اس ڈائریکشن سے نہیں آتا ہے. آپ نے بھی بہت آپریشن دیکھے ہوں گے، مجھے میرے نالج میں بھی ہیں. یہ ساری چیزیں ہمارا ایک منیمم سیف گارڈ سسٹم ہوتا ہے جس میں ہمیں چلیں نہیں پتہ چلا کب کراس ہوئے، لیکن جب آ گئے ادھر اور اس وقت تو لوگوں نے فیس بک پہ اور ٹویٹر پہ یہ بتا دیا کہ یہ جناب ہو رہا ہے، ہیلی کاپٹر گر گیا ہے، ایبٹ آباد کے پاس گر گیا ہے. اس کے بعد کم سے کم یہ تو ہماری ایک جانے تو نہ دیتے اسے. دیکھیے ایئر ڈیفنس کمانڈ کا ٹوٹل فیلئر اس طرح سے ہے کہ وی آر ناٹ ٹاکنگ کہ وار میں جو ایک ایئر ڈیفنس کمانڈ اور جہاں تک پی ایف کے ریڈار ہوتے ہیں اسی طرح ایئر ڈیفنس کمانڈ کے گراؤنڈ ریڈار بھی ہوتے ہیں. اور بات اس چیز کی نہیں ہو رہی، بات یہ ہے کہ ایک نارمل حالات میں بھی اگر کوئی چیزیں فلائی کر رہی ہیں اسپیس میں اس کا ہمیں علم ہونا چاہیے. اگر ہم یہ کہیں کہ جی نہیں ہمیں آج ایک ہیلی کاپٹر اڑے ایبٹ آباد سے اور پنڈی میں آ کے وہ جی ایچ کیو کے اوپر کچھ کر جائے، تو آج کل تو ٹیکنالوجی ہے کہ ہیلی کاپٹر کہیں بھی اسمبل ہو سکتے ہیں. یہ ایسی بات نہیں ہے یا ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں. آج کل تو سعودی عربیہ میں تو وہ ریموٹلی کنٹرول چیز کو بھی اجازت نہیں دیتے ہیں. ہمیں سوچنا یہ چاہیے کہ جب پہلا ہیلی کاپٹر آیا تو اس وقت وہاں کی آبادی میں شور مچ گیا، لوگوں نے ٹویٹر پہ اور فیس بک پہ الرٹ کر دیا. جو لوکل ایریا تھا یا سیکیورٹی یا سول ایڈمنسٹریشن تھی ان کو پتہ لگ گیا. اس میں 40 منٹ صرف ہوئے، پھر ان کو ایگزٹ کے لیے 20 منٹ صرف ہوئے. تو اس میں اگر ہم میں فیلیور ہے کہ اگر کوئی ہمارا منہ چڑھا کے جیسے کوئی چیل جو ہے وہ چوزا لے کے اڑ جائے، تو اگر اس میں ہماری ایئر ڈیفنس میں کوئی کمی ہے تو اس کو پورا کریں. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ یہ میزائل آ گئی ہے تو آپ نے آنے دی یا یہ جو ہے وہ دیٹ از سم تھنگ ڈفرنٹ. بات یہ ہے کہ اگر لو لیول اور ویلیز کی یہ روٹ اختیار کرتے ہوئے، اور میں خود کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈیفیکلٹ آپریشن نہیں تھا. جو امریکنز ہیں ان کو ہیرو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ بڑا سمپل آپریشن تھا. ان کو یہ ٹوٹل ایریا نون ایریا ہے، وہ اس ایریا سے کئی دفعہ پریکٹس کر چکے ہوں گے، اور یہ سویلین آبادی سے جا کے ایک کمانڈو کا یہ ایکشن کر جانا کوئی اتنا بڑا مارکا نہیں ہے. ہاں اگر کسی بیٹل سچویشن میں کرتے تو ہم ان کو سلام پیش کرتے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پوری پاکستان ٹیریٹری میں اگر یہ وائلیٹ ہو اور ہمیں پتہ نہ چلے تو یہ لمحہ فکریہ ہے. اس کے اوپر ہمیں کوئی خوش نہیں ہونا چاہیے. ایڈمرل جاوید اقبال صاحب، اکاؤنٹیبلٹی کا بھی ذکر ہے اور فوج نے کہا کہ انویسٹیگیشن ہیز بین آرڈرڈ انٹو دی سرکمسٹانسز. اکاؤنٹیبلٹی کا میں نے سوال کیا تھا اور آپ نے کہا تھا ہیڈ شوڈ رول. کن کو اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے؟ اکاؤنٹیبلٹی ٹاپ پہ ہونی چاہیے یا بیچارہ کوئی؟ ہم تو آدھا ملک چلا جائے تو ہم ہیڈ رول نہیں کرتے ہیں، تو یہ اس سے یہاں توقع کیا کیا جا سکتا ہے؟ کیا ہماری یہ تمام ہم کتنا پرسنٹ بجٹ خرچ کر رہے ہیں اس اسٹیبلشمنٹ پہ؟ یہ 1300 ارب ڈالر کا بجٹ ہے، 850 ہم آرم فورسز پہ لگاتے ہیں، ہم ایجوکیشن پہ 1.4 خرچ کرتے ہیں. تو کیا یہ سوال پوچھنا اور ان کا جواب ڈھونڈنا جو ہے وہ حرام ہے؟ ہمیں سوچنا چاہیے کہ اگر ایک ایسی اسٹیبلشمنٹ جو ہمیں یہ بھی پروٹیکٹ نہیں کر سکتی، لیٹ سے ہمارا دشمن تھا یا دوست تھا، اگر وہ دشمن بھی ہوتا اور وہ لے جاتے یا دوست بھی ہوتا وہ لے جاتے کسی آدمی کو، تو کوئی اپنے کوئی کٹیا میں ایسے نہیں گھسنے دیتا ہے. تو یہ بات وہ نہیں ہے. ہیڈ شوڈ رول، یس. اگر سب سے پہلے تو یہ ہے گورنمنٹ شوڈ ہیو ریزائن، کیونکہ یہ وار آن ٹیرر ہے، اتنا ہمارا اس میں سبکی ہوئی ہے، تو گورنمنٹ شوڈ ہیو ریزائن. اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ سروسز جو کنسرن سروسز ہیڈز ہیں دے شوڈ ہیو ریزائن. اصل میں اگر عزت اور غیرت کی بات کرتے ہیں پھر تو یہ ہونا چاہیے. ہمیں تو سبق دیا جا رہا ہے بھول جاؤ، بے غیرت ہو جاؤ، چپ کر جاؤ، ڈالر مل رہیں گے. آپ کو کیا پتا یہ کل کا واقعہ ہے.
یہ ہمیں کیا پوری قوم کو ایک ہی کام رہ گیا ہے لیڈروں کا کہ ان کو بغیرت بنا دو؟ اس کے علاوہ ان کو کوئی سبق نہیں دیا جا سکتا ہے؟